destiny. ये संदूक चाहिए मुझे, अभी बहुत से काम निपटाने हैं मुझे।
आगे चाहिए, वो दो ताकतवर हाथ चाहिए जो अल्लाह के करम से मेरे पास है। यार सजदा हो जाओ रुशांत, ये मजाक की बात नहीं है, कोई बात नहीं है बिल्कुल भी। उस मसले को समझना जरूरी है। जिम्मेदारियों से
علاقہ اور وہ نائب حکومت شہاب الدین وہ سائے کی طرح اپنے بھانجے کے ساتھ رہتا ہے مگر اسے زیر کرنے کے لیے بھی منصوبہ تیار ہے بہت اچھی ان قریب تمام مسلمان دارالخلافوں سے مرنے والوں کی دل خراش چیخیں بلند ہونے والی ہیں ہر ملک اپنے ہمسایہ ملک سے مدد کی بھیک مانگے گا حلب سے آنے والے تمام مکتوبات کے جوابوں پر العزیز کی مہر ضروری ہوگی مگر یہ سب تمہارے لکھے ہوئے ہونے چاہیے یاد رکھنا صلیبی لشکر کی یلغار ہونے سے پہلے پہلے تمام مسلمان حکمرانوں کے محلوں میں تمہارے مخبر تعینات ہو جانے چاہیے سمجھ گئے میرے آقا آپ بے فکر ہو جائیں اور کوئی حکم نہیں تو اجازت دے مجھے کہیں ایسا نہ ہو انہیں میرے نہ ہونے کا احساس ہو جائے آئی لوگوں کے معاملے کا کیا کیا تم نے سلیمان شاہ کے قبیلے کو ہماری حدوں سے دور رکھنے میں کامیاب ہو بھی سکو گے کہ نہیں نائب حکومت شہاب الدین کا معاملہ جیسے ہی نمٹا وہ مسئلہ بھی خود بخود حل ہو جائے گا میرے آقا تیتوش نے بھی مجھے بڑی یقین دہانیاں کرائی تھی کہ قائی قبیلے والے کسی صورت ہمارے اتنے قریب آ کر رہنے میں کامیاب نہیں ہوں گے لیکن وہ تو آج کل میں پہنچنے والے ہیں ہاں میرے آقا قائی لوگوں کا ہماری حدود کے اتنا قریب آنا آپ کے لیے اتنی پریشانی کا سبب کیوں بنا ہوا ہے بہت سے بہت 2000 لوگ ہوں گے اس قبیلے میں تو آپ اتنے فکر مند کیوں ہو رہے ہیں میں انتاکیہ اور قدس کے لیے جس جنگی حکمت عملی سے صلیبی لشکر تیار کر رہا ہوں اس میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ ہمارے اطراف میں کوئی جنگی جنونی قبیلہ آباد ہو اگر آج ان لوگوں کو نظر انداز کیا تو کل ہمارے لیے عذاب بن جائیں گے صلاح الدین ایوبی یاد ہے نا تمہیں وہ عراق کے کسی ایک چھوٹے سے نبائی قصبے میں پیدا ہوا تھا اور جب وہ جوان ہوا تو نور الدین کے لشکر میں بھرتی ہو گیا ترقی کرتا رہا سینکڑوں کمانداروں میں سے ایک کماندار ہو گیا تھا بس مگر پھر جانتے ہو نا کیا ہوا اگر اسے شروع میں ہی روک دیا گیا ہوتا تو قدس آج یسوع مسیح کے ماننے والوں ہی کے ہاتھ میں ہوتا اور میں یہاں بیٹھا تم جیسے احمق سے نہ الجھ رہا ہوتا خامخواہ جی سمجھ گیا میرے آقا فوراً گھوڑے تیار کرو مارکوس ہم قلعے چل رہے ہیں کسی زمانے میں بغداد میں ایک بہت ماہر بنائی رہتا تھا کنویں کے آخری حصے میں اس نے ایک بہت خوبصورت منبر بنایا بہت ہی حسین و دلکش صدف اس پر چڑھے ہوئے اخروٹ کی لکڑی کا بنا ہوا محنت سے تیار کیا ہوا جو بھی دیکھتا اس کی خوبصورتی دیکھ کر دانتوں میں انگلیاں دبا لیتا اور پھر اس منبر کی شہرت پھیلنے لگی اور اتنی پھیلی کہ بغداد آنے والا ہر امیر شخص اس بڑائی سے کہتا میرے ہاتھ فروخت کر تو فلا مسجد کو دیا کروں گا لیکن بڑائی کا ہمیشہ ایک ہی جواب ہوتا نہیں جناب یہ ممبر مسجد اقصا میں سجے گا لوگ تعجب میں پڑ جاتے ہیں کہ بھائی مسجد اقصا تو عیسائیوں کے قبضے میں ہے بڑائی سب کی باتیں سنتا اور پھر ایک ہی جواب دیتا میرا کام بس اتنا ہی تھا میں ایک فنکار ہوں ممبر بناتا ہوں تو جنگ جو اٹھے گا قدس واپس حاصل کرے گا اور یہ ممبر اس کی زینت بنے گا وقت یوں ہی گزرتا رہا ممبر کی کہانی شہر میں بچے بچے کی زبان پر آ چکی تھی ہر کوئی ممبر کی خوبصورتی بتاتے وقت اپنی طرف سے ایک کی دس بتاتا پھر یہ کہانی 7-8 سال کے ایک بچے نے سنی مگر وہ ممبر کی خوبصورتی سے زیادہ اس کے بنانے والے کے جذبے سے متاثر ہوا اس کی منزل تک پہنچانے والا کوئی بہادر
شاگرد تم چل کے دیکھ لیتے تو فخر کرتے تم پر. سچ کہہ رہا ہوں. بہت شکریہ آپ کا. دل کی آگ کبھی سرد نہ ہونے دینا. تم سردار کے بیٹے ہو اور شیر کی اولاد بھی. شیر کی خاصت پر ہوتی ہے گفتار صاحب. جی فرمائیے آپ. بتانا آپ سے ایک بہت اہم بات کرنی ہے. سامنے آئیے. بابا
اتنی سختیاں جھیلنے کے بعد بھی اپنے مرشد سے غداری کروں گا میں؟ آئندہ کبھی مجھ سے کسی نرمی یا ہمدردی کی امید مت رکھنا. اپنے خداوند سے منہ موڑ کر اپنے ہی مسیحی بھائیوں سے غداری کر کے تم اپنا بھروسہ قائم کر چکے ہو اس جاہل ابن لرمی پر. اس بھروسے کا فائدہ کیوں نہیں اٹھاتی میرے بھائی؟ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں اس صندوق کی امانت جیسے ہی تم مجھے واپس لا کر دو گے اسی وقت تمہارے خاندان سے ملوا دوں گا. میں جانتا ہوں مجھ پر بھروسہ نہیں رہا تمہیں, تو تمہارا بھروسہ دوبارہ قائم کرنے کی خاطر آج ہی رات تمہاری چھوٹی بیٹی سے ملوا سکتا ہوں تمہیں. ایلینورا یہاں ہے. کسی کام سے گئے ہیں؟ کوئی مسئلہ ہو گیا ہے کیا؟ نہیں نہیں شہناز کو درد اٹھا ہے, بس فوراً چلے ہمارے خیمے میں.